पांचों MLA जब जाएंगे तो शेर की तरह धाड़ेंगे और हुकूमत से सवाल पूछेंगे कि मिसान कहाँ में आपके ना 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 पटना पूरी कोशिश होगी कि सरजमीन पर बसने वाले चाहे मुसलमान हो, हमारे गैर मुस्लिम भाई हो, दलित हो, उनके चेहरों पर एक राहत आए। उनका बुजुर्गान कौम और मिलत, मेरी इज्जतदार माँ और बहनों, मयूर नौजवान साथियों, मैं दिल की गहराइयों से आप तमाम का शुक्रिया अदा करने के लिए आया हूँ कि आप तमाम लोग मुत्तहिद होकर मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के उम्मीदवार को आपने कामयाब किया। मैं आपका शुक्रगुजार हूँ और मैं आपका शुक्रिया इसलिए अदा करना चाहता हूँ कि आप तमाम ने मिलकर असलियत का शिकार हुए बगैर आपने एक शीशा पिलाई हुई दीवार की तरह अपने इत्तेहाद को मजबूत किया और आज अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने आपके इत्तेहाद, आपके सियासी शऊर की बिना पर यहाँ से दोबारा मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सदर व रुकन असम्बली जनाब अख्तर ईमान साहब को अल्लाह ने आपकी दुआओं से, आपके वोट से कामयाब किया। मैं शुक्रगुजार हूँ अल्लाह सुब्हानहू व तआला का। मैं आप तमाम का शुक्रिया अदा करने के लिए आया हूँ और अल्लाह ने हम तमाम पर एक बहुत बड़ा एहसान किया और अगर हम अल्लाह का शुक्र अदा नहीं करेंगे तो अल्लाह हमको कामयाबियों से दोबारा हमकिनार नहीं करेगा। इसलिए उस पाक परवरदिगार का शुक्रगुजार हूँ कि उसने हम तमाम लोगों की मेहनतों को कबूल किया। आपके दिल में मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की मोहब्बत को और मजबूत किया। मेरे पास अल्फाज नहीं है, खास तौर से हमारी इज्जतदार माँ और बहनों की वो मोहब्बत और वालियाना मोहब्बत जो उन्होंने पोलिंग के दिन अपने वोट का इस्तेमाल किया। मैं कैसे शुक्रिया अदा करूं उन गयूर नौजवानों का जिन्होंने अपने दिलो दिमाग में इस बात को बना लिया कि अब यहाँ से हम मजलिस को कामयाब करेंगे। मैं हमेशा शुक्रगुजार हूँ हमारे बुजुर्गों का जिनकी सरपरस्ती हमको हासिल रही। आप तमाम का बेहद शुक्रिया। आपने अख्तर ईमान साहब को कामयाब किया। ये कामयाबी अख्तर ईमान साहब से ज्यादा ये आपकी कामयाबी है, आपके सियासी शऊर की, आपके इत्तेहाद की कामयाबी है। अल्लाह आप तमाम को सलामत रखे। हम सुरजापुरी भी हैं, हम खुलैया भी हैं, हम शेरशाहबादी भी हैं, हम अंसारी भी हैं, हम शेख भी हैं, हम सब कुछ हैं, मगर एक बात हमेशा हमको याद रखना है कि हम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत हैं। ये हमारी सबसे बड़ी पहचान है। अल्लाह हमारे इस इत्तेहाद को मजबूत रखे और इंशाअल्लाह ताला मैंने जो आपसे वादा किया था कि कामयाबी के बाद अमूर विधानसभा में, अमूर ब्लॉक और पैसा ब्लॉक में मैं मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन का एक दफ्तर बनाऊंगा। मैं वो दफ्तर बनाऊंगा इंशाअल्लाह ताला और 6 महीने के अंदर हमारी कोशिश होगी कि उसके काम को शुरू किया जाए और मैं उम्मीद करता हूं कि अख्तर ईमान साहब हफ्ते में कम से कम 2 दिन अमूर ब्लॉक के ऑफिस में और 2 दिन बैसा ब्लॉक के ऑफिस में बैठकर आवाम से मुलाकात करेंगे, उनकी तकलीफ को सुनेंगे। दूसरी बात यह है कि रिश्वतखोरी, भ्रष्टाचार, इसका खात्मा अमूर की विधानसभा हो, बैसा की विधानसभा हो या कोचा दामन हो या बहादुरगंज हो या जोकीहाट हो, इसका खात्मा करना ये मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के रुकन असम्बली की जिम्मेदारी होगी। नहीं, हफ्ते में 2 दिन बैठना है आप नहीं, हफ्ते में 2 दिन अख्तर ईमान साहब बैठेंगे।
ایک دن بیسا بلاک کے آفس میں، دوسرے دن امور بلاک کے آفس میں آپ بیٹھیں گے انشاءاللہ، اور 6 مہینے میں ایک مرتبہ میں آنے کی کوشش کروں گا انشاءاللہ۔ تو ایک ہفتے میں ایک دن امور بلاک، ہفتے میں ایک دن بیسا بلاک۔ اختر بھائی بہت آسان کام ہے آپ کا، نہ پٹنہ پٹنہ یہ جان چکا ہے کہ سیمانچل کی جنتا اب ایک فیصلہ کر چکی ہے کہ اب ہم صرف پتنگ چھاپ کو اپنا چکے ہیں اور پتنگ چھاپ کے لیے کام کریں گے۔ تو پٹنہ کو پیغام جائے گا تو سیمانچل سے جائے گا، اور پٹنہ میں جو سرکار بنی ہے ہم ان کو مبارکباد دیتے ہیں، اور ہم ان سے یہ کہنا چاہیں گے کہ ہم آپ کو پورا تعاون دینے کے لیے تیار ہیں، بشرطے کہ آپ سیمانچل کی جنتا سے انصاف کریں۔ ہم برابر نتیش کمار کی سرکار کو اپنا تعاون دینے کو تیار ہیں، مگر سیمانچل سے انصاف ہونا چاہیے۔ کب تک آخر ہر کام پٹنہ اور راجگیر کے طرف ہوگا؟ سیمانچل میں یہاں پر ندی کٹاؤ کا کام ہے، یہاں پر پلائن ہوتا ہے، یہاں پر رشوت خوری عام ہے، یہاں پر روڈ بننا ہے امور میں خاص طور سے۔ میں امید کرتا ہوں کہ اختر بھائی انشاءاللہ تعالی یہ روڈ کے کام کو مکمل کروائیں گے، اور بہت سے جگہ پر جو پل کا کام ہے انشاءاللہ وہ پل کا کام بھی ہوگا۔ بلکہ ہفتے میں 2 دن صرف اختر الایمان نہیں بیٹھیں گے اپنے ویدھان سبھا میں، توصیف عالم بھی بیٹھیں گے بہادر گنج میں، سرور عالم بھی کوچہ دامت سے بیٹھیں گے، موتی ہاٹ میں بھی مرشد عالم بیٹھیں گے، اور ہمارے 5 ودھائک انشاءاللہ تعالی اپنی اپنی ویدھان سبھا میں 2 دن بیٹھیں گے اور فوٹو لے کے واٹس ایپ پر مجھے بھیجائیں گے، اور واٹس ایپ میں لوکیشن آپ ڈالیں تو لوکیشن میں معلوم ہوتا ہے کہ کہاں بیٹھے ہیں۔ انشاءاللہ یہ کام ہوگا، اور ہم جب ہم ذمہ داری لیے ہیں سیمانچل کی تو صرف چناؤ کی حد تک آ کر جانا نہیں ہے، بلکہ انشاءاللہ تعالی ہماری پوری کوشش ہوگی کہ اس سرزمین پر بسنے والے چاہے مسلمان ہوں، ہمارے غیر مسلم بھائی ہوں، دلت ہوں، ان کے چہروں پر ایک راحت آئے، ان کے چہروں پر مسکراہٹ آئے، ان کے بچوں کے لیے اچھا مستقبل ہو سکے، ہماری ماں اور بہنوں کی صحت اچھی رہ سکے۔ انشاءاللہ تعالی آپ دعا کریے کہ ہم اس نیک مقصد میں اللہ سبحانہ وتعالی ہم کو کامیاب اور کامران کرے۔ تو میرے عزیز دوستوں اور بزرگاں ہیں، مگر اس کے باوجود بھی اگر آپ مخالفت کرنا چاہیں گے تو پھر یہ آپ کی، میں کیا بول سکتا ہوں، آپ کی زیادتی بھی ہوگی، اور آپ کی یہ حرکت امور کی جنتا برداشت کرنے کو تیار نہیں ہے۔ میں آپ کا شکر گزار ہوں، اور انشاءاللہ تعالی ہم لوگ مل کر انشاءاللہ تعالی مجھے یقین ہے کہ بہار کی ویدھان سبھا میں ہمارے 5 MLA جب جائیں گے تو شیر کی طرح دھاڑیں گے اور حکومت سے سوال پوچھیں گے کہ میری ویدھان سبھا میں یہ کام کیوں نہیں ہو رہا ہے، اور مجھے یقین ہے کہ یہ تمام 5 کے 5 ودھائک قابل ہیں، اور انشاءاللہ وہ نیک نیتی سے محنت کریں گے تو یقیناً انشاءاللہ تعالی اس ویدھان سبھا میں جو جنتا کو تکالیف کا سامنا کرنا پڑتا ہے وہ اس تکالیف کو دور کیا جا سکتا ہے۔ میں اصرار اس لیے کر رہا ہوں ہمارے رکن اسمبلی کو جنتا سے ملنے کے لیے۔ یاد رکھیے، میں بھی حیدرآباد میں جب ہوتا ہوں تو دارالسلام میں صبح 11 بجے سے دوپہر میں 3 بجے تک میں بیٹھتا ہوں، اور سنیے، اور یہ ہے کہ جتنی جنتا عوام آ کر ہم سے ملتی ہے یہ ضروری نہیں ہے کہ پورا ان کا کام ہو جائے، مگر عوام کو اس بات کا اطمینان ہوتا ہے کہ میں جا کر اپنے ودھائک یا سانسد سے مل کے آیا، میں ان کے منہ پر بول کر آیا کہ میری تکلیف ہے، میرا کام کرو۔ ہو سکتا ہے کہ 10% کام ہو سکتا ہے کہ 40% کام ہو، مگر عوام کو یہ بات کا احساس ہو جاتا
کہ ہم جا کر اپنی تکلیف کو اپنے ودھائک کو بول کر آئے، یہ ہم نے بہت بڑا کام کیا۔ تو عوام کو دستیاب ہونا، عوام کو ملنا ہے، تو انشاءاللہ تعالی جو کام ہم حیدرآباد میں کرتے ہیں انشاءاللہ تعالی وہ کام یہاں پر بھی ہوگا، اور انشاءاللہ بہت سے پروگرام ہے، کام کرنا ہے، انشاءاللہ اس کو کرائیں گے۔ میں آپ تمام کا بہت شکر گزار ہوں کہ آج آپ نے اپنا قیمتی وقت نکال کر آج آپ یہاں پر آئے، آپ کا بہت بہت شکریہ، اور آپ مطمئن رہیے کہ اللہ مجھے جب تک زندہ رکھے گا میں سیمانچل کے لیے لڑتا تھا، لڑ رہا ہوں اور لڑتا رہوں گا انشاءاللہ۔